अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करते हैं आप लोग खैरियत से होंगे। जैसा कि आप लोगों ने फर्स्ट पार्ट में देखा था कि किस तरीके से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जादू की कोशिश की जा रही थी। रेली मखतूम की ये वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग है और आप लोग इसमें बने रहें सेकंड पार्ट के लिए। और इसके लिए हम हर कबीले के मजबूत नौजवान चुन लेते हैं ताकि किसी एक पर इल्जाम ना आए। लेकिन जनरली आम तौर पर बहुत सारे मुसलमान ये समझते हैं, ये यकीन करते हैं कि ये सूरत मदीना में नाजिल हुई और उस वक्त नाजिल हुई जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर जादू किया गया। ये बात असल में 7 हिजरी की है। मुसलमानों को मक्का से मदीना हिजरत किए हुए यानी माइग्रेट किए हुए एक अरसा गुजर चुका था। जंग बदर की धूप, अहद का गम और जंग खंदक की मुश्किलें, ये सब गुजरे कल के किस्से बन चुके थे। सुलह हुदैबिया को हुए करीब 2 साल गुजर चुके थे। सुलह हुदैबिया यानी मक्का और मदीना के मुसलमानों के बीच में एक एग्रीमेंट कि भाई अगले 10 साल तक अब कोई जंग नहीं होगी। या हबीब अल्लाह, खुरैश ने शर्तें मंजूर कर ली हैं। उन्होंने लिखा है 10 साल तक ना हम आपको नुकसान पहुंचाएंगे ना आप, लेकिन अगर किसी मुसलमान से किसी मक्का वाले को एक खरोंच भी लग गई तो उसी लम्हे ये मुआहिदा खत्म कर दिया जाएगा। ये क्या बात हुई? और कुरैश भी इस बात के पाबंद रहेंगे। और इसी वजह से जंग के मैदान खामोश पड़े थे। तलवारें मयान में वापस जा चुकी थीं। मदीना की हवा में एक सुकून था, मगर ये सिर्फ तूफान से पहले की खामोशी थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मुकाबला अब काले जादू के उन सायों से होने वाला था जो दीवारों के पीछे बैठे सांस ले रहे थे। लबीद बिन आसिम अरेबिया का सबसे बड़ा जादूगर, एक ऐसा आदमी जिसने सिर्फ 3 अशरफियों के लालच में खैबर के यहूदियों के साथ मिलकर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जादू करने का सौदा कर लिया था। उम्मीद है कि आप हमारा काम कर पाएंगे। थोड़ा वक्त दीजिए, आपका काम हो जाएगा। मैं वो बला हूँ जो फूंक से इंसान को राख कर देता हूँ। लाजवाब। ये यहूदी समझ चुके थे कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दिन की रोशनी में हराना नामुमकिन है, और इसी वजह से इन्होंने लबीद बिन आसिम का सहारा लिया। किताबों में ये भी मेंशन है कि लबीद अकेला नहीं था, बल्कि उसकी बेटियां या उसकी बीवियां उसके साथ इस गुनाह में शामिल थीं। इन औरतों को नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कंघी और कुछ मुबारक बाल एक यहूदी लड़के की मदद से मिल गए थे। ये यहूदी लड़का असल में नबी पाक के यहाँ काम करता था और कुछ सिक्कों के लालच में इसने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कंघी इनके हवाले कर दी थी। कंघी और बाल मिलने के बाद इन औरतों ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जादू करना शुरू कर दिया। इस्लामिक हिस्ट्री की किताबों में ये बात क्लियरली मेंशन है कि लबीद कुछ तिलिस्म पढ़ता चला जाता और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाल पर गांठ बांधकर फूंकता चला जाता, और इस तरह लबीद बिन आसिम ने मुबारक बाल पर 11 नॉट्स लगाईं और फिर उन पर 11 बार कोई तिलिस्म पढ़कर फूंका। और फिर उसी काली सियाह रात में लबीद ने कंघी और गांठ लगे बालों को एक भारी पत्थर के साथ बांधकर बिर्रे ज़रवान नाम के एक वीरान कुएं में फेंक दिया। मोहम्मद, अब आपका अल्लाह भी आपको बचा नहीं पाएगा। ये लबीद का जादू है जिसकी फूंक इंसान को राख कर देती है। कुछ जगह ये भी मेंशन है कि इसमें एक मोम का पुतला भी था जिसमें सुइयां चुभी हुई थी, और उस कुएं का पानी इतना गहरा था कि उसके अंदर दिन की रोशनी का जाना नामुमकिन था। धीरे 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 वक्त गुजरता चला गया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर इस जादू का मुकम्मल असर होने में तकरीबन 1 साल का वक्त लग गया। इस जादू का असर आप पर कुछ यूं हुआ कि आप हर वक्त अपने ऊपर एक बोझ सा महसूस करते। आपको ऐसा लगता कि आपने कोई काम कर लिया है, फिर रियलाइज होता कि नहीं किया है। तबीयत में हर वक्त एक बेचैनी, एक परेशानी सी शामिल रहती, और ये जादू
آپ کی پرسنل لائف کو بہت زیادہ افیکٹ کر رہا تھا. یعنی دین کے کسی کام پر اس جادو کا کوئی اثر نہیں پڑا، کیونکہ ہسٹری کی کسی کتاب میں، حدیث کی کسی کتاب میں ہمیں کوئی روایت نہیں ملتی، کوئی ایسا ایویڈنس نہیں ملتا جس سے یہ بات پتہ چلے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پہ جادو کا اتنا اثر ہو گیا کہ آپ نے کسی دن قرآن غلط پڑھ دیا ہو، یا آپ نماز پڑھنا بھول گئے ہوں، یا آپ نے کسی سورہ کا مطلب غلط بتا دیا ہو. نہیں، بالکل بھی ایسا نہیں ہوا، کیونکہ اگر ایسا ہوتا تو پورے عربیہ کے اندر دھوم مچ جاتی، ایک ہنگامہ کھڑا ہو جاتا. یہ مشرک الزام لگاتے، کہتے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کوئی طاقت نہ ہرا سکی، لیکن ایک جادوگر کے کالے جادو نے آپ کو ہرا دیا. اور وہ بھی اثر اس درجے میں نہیں ہوا کہ جس سے آپ کی عصمت مجروح ہو جائے اور غیر معتبر ہو جائے، اس لیے کہ اس کا کسی اور کو تو پتہ ہی نہیں چلا. اللہ تعالیٰ نے اس جادو کے اثر سے بھی جو آپ کا فرض منصبی ہے، آپ کے نبوت و رسالت کے جو پہلو ہیں، ان کو محفوظ رکھا ہے، اس زمانے میں بھی، اس دور میں بھی جبکہ آپ پر یہ جادو کا اثر تھا. حالانکہ اسکالرز یہ بات مینشن بھی کرتے ہیں اور باقی صحاباؤں نے بھی محسوس کیا کہ دھیرے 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 آپ گھلتے چلے جا رہے تھے. کیسے انزائٹی اور ڈپریشن میں انسان ہر وقت کسی نہ کسی سوچ میں مبتلا رہتا ہے، نہ کھانے کا ہوش رہتا ہے، نہ پینے کا ہوش رہتا ہے، ہر وقت ایک بے چینی طبیعت پر طاری رہتی ہے. بالکل وہی حال آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا تھا. اور پھر ایک روز آپ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کے گھر آرام فرما رہے تھے کہ آپ نے رات کو خواب میں 2 فرشتوں کو دیکھا جو ایک دوسرے سے انسانی شکل میں بات کر رہے تھے. آپ کو کیا ہوا ہے؟ آپ پر جادو کیا گیا ہے. کس چیز پر کیا گیا ہے؟ جادو آپ کی کنگھی اور بالوں پر کیا گیا ہے، اور وہ کنگھی زروان کے کنویں میں ایک بھاری پتھر کے نیچے دبائی گئی ہے. اب ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ کنویں کی تہہ سے کنگھی اور بالوں کو نکال لینا چاہیے. صبح نیند سے بیدار ہونے پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سمجھ گئے کہ یہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی طرف سے ان کے لیے ایک میسج تھا. آپ نے صحاباؤں کو ساتھ لیا، آپ اس کنویں پر گئے اور وہاں پتھر کے نیچے سے وہ سحر کا، وہ میجک کا سامان نکالا گیا. اور یہ وہ موقع تھا جب جبریل علیہ السلام نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو خبر دی کہ اس بال پر 11 نوٹس یعنی 11 گانٹھیں بندھی ہوئی ہیں. آپ سورہ فلق اور سورہ ناس پڑھتے جائیے اور ان گانٹھوں کو کھولتے چلے جائیے. اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، کہو کہ میں صبح کے مالک کی پناہ مانگتا ہوں ہر چیز کی برائی سے جو اس نے پیدا کی، اور گنڈوں پر پڑھ پڑھ کر پھونکنے والیوں کی برائی سے. جب آپ سورہ فلق اور سورہ ناس کو ساتھ میں دیکھیں گے تب آپ کو ریلائز ہوگا کہ ان دونوں میں ملا کر 11 آیاتیں ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک ایک گانٹھ کو کھولتے چلے جاتے اور آیت کو پڑھتے چلے جاتے، اور اس طرح پورے بال سے 11 گانٹھوں کو کھول دیا گیا. جب ساری گانٹھیں کھل گئیں، ساری نوٹس کھل گئیں، تب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بالکل ایسا محسوس کیا جیسے کسی نے آپ کو رسی میں جکڑا ہوا ہو اور اب آپ اچانک سے آزاد کر دیے گئے ہوں. مسلم اسکالرز کے علاوہ انٹرنیشنل رائٹرز کی کتابوں میں بھی یہ بات کلیئرلی مینشن ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس جادوگر کو کچھ نہیں کہا، بلکہ اسے آزاد کر دیا، اسے جانے دیا، اور صحاباؤں کو بھی حکم دیا کہ وہ اس جادوگر کو کچھ نہ کہیں. میری پھونک کسی کو کیا جلاتی اے حبیب اللہ، میں تو خود اپنے غرور کی آگ میں جل کر خاک ہو چکا ہوں. اور اس طرح سے لوگوں کی انڈرسٹینڈنگ بن گئی کہ یہ صورت مدینہ میں نازل ہوئی ہے، اور جب نازل کی گئی ہے جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر جادو کیا گیا. لیکن ایسا نہیں ہے. یہ صورت مکہ میں نازل ہوئی، اسلام کے ارلی فیز میں نازل ہوئی، جب مشرکوں نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی کھلے عام مخالفت کرنا شروع کر دیا. کہاں ہے محمد کا وہ اللہ جسے کسی نے نہیں دیکھا، جو ہمارے خداؤں کے سامنے کھڑے ہونے کی جرت کر سکے. تو یہ تھا سورہ فلق کے نازل ہونے کے پیچھے کا پورا واقعہ. دیکھا آپ لوگوں نے کتنی بہترین ویڈیو بنایا ہے مختوم بھائی نے. ایسی اور بھی ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، اور پھر ملتے ہیں، تب تک کے لیے اللہ حافظ.